میں نے آپ سے کہا کہ یہ شہر تختہ مشق بنے گا، میں نے آپ سے کہا تھا کہ اس شہر میں مینڈیٹ آپ کو نہیں دیا جائے گا، اور یہاں سے اب تو وہ بھی جیت گیا، کیا نام ہے اس کا، محسود، یعنی ٹرائبل ایریا میں تم اس مقامی بندے کو ساتھ لیے بغیر اس کی گلی میں پیدل چل نہیں سکتے، اور وہ شخص اس شہر سے تمہارا نمائندہ بن کے نیشنل اسمبلی میں چلا گیا، پوری متحدہ کے وسائل، پوری متحدہ کی قیادت، پورے متحدہ کے کارکنان سب ایک کانسٹیٹیوئنسی کے اوپر لگے ہوئے تھے، لیکن وہ محسود جیت گیا۔ میں جانتا ہوں کہ وہاں پر بھی محسود جیتا نہیں، جتایا گیا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آفاق اس طرح اجتماع میں کھڑے ہو کے کہہ سکتا ہے کہ محسود جیتا نہیں جتایا گیا ہے، تو ہارنے کے باوجود متحدہ قومی موومنٹ یہ کیوں نہیں کہہ سکتی کہ اس شہر کے مینڈیٹ کو چھین کر کسی اور کو دیا گیا ہے؟ اس کو چاہیے تھا، اس کو چاہیے تھا کہ اس مینڈیٹ کے چھینے جانے پر اور اس انجینئرڈ الیکشن کے نتائج کو تسلیم کرنے کی بجائے، حکومت سے، حکومت میں شامل ہونے کی بجائے اپنے آپ کو حکومت سے علیحدہ کر لیتے۔ لیکن سب کچھ بائی ڈیزائن، سب کچھ پہلے سے طے شدہ تھا، اور اس میں وہ چار سیٹیں بھی طے شدہ تھیں۔ اس شہر میں تو کوئی فیصلہ تم نے کیا ہی نہیں، تمہارے فیصلے کو تو تسلیم کیا ہی نہیں گیا۔